बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब से आज डिस्कस करना है सन ट्रांजिट इन टॉरस 2026 में। ये ट्रांजिट बड़ा ट्रांजिट आ रहा है जी। इसमें 5 बुरूज के लिए बड़ी खुशकिस्मतियां हैं। किस किस तरह से क्या क्या खुशकिस्मतियां पा रहे हैं वो डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे। और क्या कोई नया घर भी बना रहे हैं, कोई लॉटरी लग रही है, या दौलत पैसे के मामलात किस तरह से ठीक हो रहे हैं, वो डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र है। आपका क्या हाल है जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर 2026 का ये ट्रांजिट सूरज की एंट्री है बुर्ज सौर में, तो किस किस तरह से क्या क्या फ़ायदे पा रहे हैं सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, जो तमाम जहानों का शहनशाह है, खालिक है, मालिक है, माबूद है। और सिवाय अल्लाह ताला के कोई ज़ात ऐसी नहीं है जो सब कुछ जानने का दावा रखती हो। बेशक, बिल्कुल आलमुल गैब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। बेशक, ये उलूम जो हैं ये उसके अप्रूवल के मोहताज हैं। बिल्कुल उसका हुक्म होता है तो चीज़ें उलूम के ज़रिए ठीक हो जाती हैं। उसका हुक्म नहीं होता तो आप लाख बहुत बड़े सर्जन बन जाएं, बहुत बड़े इंजीनियर बन जाएं, कुछ बन जाएं, बिल्कुल। जब उसका हुक्म नहीं है तो आपकी साइंस जो है ना वो धरी की धरी रह जाती है। हाँ जी, हाँ, जब अल्लाह ताला का हुक्म होता है तो फिर उलूम के ज़रिए रहनुमाई जो है वो बेहतरीन हो जाती है। एस्ट्रोलॉजी भी एक ऐसा इल्म है और अपने ईमान का हिस्सा इसको कभी भी ना बनाएं। और जो लोग कमेंट्स करते हैं ना कि ये शिर्क है और ये है, तो पहले इसके ऊपर थोड़ा सा रिसर्च कर लें कि हम ये जो इंट्रो बयान कर रहे हैं ये पहले ही बता रहे हैं हम लोग। बिल्कुल अच्छा, ये जो बात है ना बुर्ज सौर के अंदर जो सन ने अभी आना है, चंद दिनों तक आ जाएगा, तो एक अहम फल्कियाती तब्दीली है। इस लिहाज से है, अहम इस लिहाज से है, ये हर साल होती है, मगर इस साल अहम इसलिए है कि 2026 अगर नंबर्स के हिसाब से देखते हैं तो ये नंबर 1 है, आगाज़ का साल है, ठीक है। ये तब्दीली हर साल जब होती है एक ख़ास तवानाई लेके आती है, लेकिन 2026 के हवाले से इसके असरात जो हैं कुछ ज़्यादा नुमायाँ जो हैं वो हो सकते हैं। आम तौर पे जब सूरज एंटर होता है ना बुर्ज सौर के अंदर टॉरस में, तो ज़िंदगी में इस्तेकाम आता है, क्योंकि ये ज़मीनी बुर्ज है। ठीक है। जो सौर है, ठीक है, जिसका रूलिंग प्लैनेट वो है वीनस है। तो ज़िंदगी में इस्तेकाम आता है, माली मामलात बेहतर होते हैं। आप अगर लग्जरीज़ के ऊपर, आसाइशात के ऊपर खर्च करना चाहें, अगर आप अफोर्ड करते हैं, ज़ायचे में पोजीशन आपकी अच्छी है, तो फिर वो चीज़ भी करते हैं। कोई गाड़ी ख़रीद ली, कोई अच्छा सा घर जो है वो ले लिया, या फिर ये होता है कि हकीकत पसंदाना फ़ैसले जो हैं इन पे आपकी ख़ास तवज्जो जो है वो बढ़ जाती है। इस ठीक है। दौरान, इस टाइम पीरियड के दौरान, ये 1 महीने का टाइम पीरियड होता है। इस दौरान आप एक अच्छी बेस बना सकते हैं बहुत सारी चीज़ों की। सब्र जो है इसमें इज़ाफ़ा होता है इस टाइम पीरियड में, और लॉन्ग टर्म जो मनसूबाबंदी है अगर आप वो करते हैं या उसको एग्ज़ीक्यूट करना शुरू करते हैं तो कामयाबी अल्लाह ताला आपको देता है। इंशाल्लाह। मगर इसके साथ कुछ अफ़राद ऐसे भी होते हैं कि जिनके ज़ायचे में प्लैनेटरी पोज़ीशन जो है वो नेगेटिव बहुत सारी जगहों पे होती है। अच्छा। तो उसमें फिर ये होता है कि ऐसे अफराद जो हैं वो ज़िद का शिकार हो जाते हैं, अनापरस्ती, हठ धर्मी, ये चीज़ जो है उनमें बढ़ सकती है। तो यही वजह है कि कुछ बुरूज के लिए ये वक्त जो है बेहद इंशाल्लाह खुशकिस्मत आएगा, जबकि कुछ को ज़रा एहतियात की ज़रूरत होगी। ठीक है। हम सिर्फ बात कर लेते हैं कि जो प्लस जिनके लिए पॉजिटिविटी है। ठीक है। सबसे पहले बुर्ज सौर खुद टॉरस जो है, टॉरस वालों से ये अर्ज़ करूँगा कि ये आपका अपना बुर्ज भी है, वक्त भी है, साज़गार है इंशाल्लाह, इसलिए आप सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाने वालों में इंशाल्लाह शामिल होंगे। इंशाल्लाह। इस दौरान आपका जो एतमाद है, सेल्फ कॉन्फिडेंस, वो अपने उरूज पे हो सकता है, और आपको अपने काम में, जो भी आप काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, इसमें पहचान, रिकग्निशन मिलने के कवी इम्कानात हैं। तरक्की, प्रमोशन, नई जिम्मेदारियाँ ये आ सकती हैं इंशाल्लाह। नई अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं कारोबार के हवाले से, जॉब्स के हवाले से, तालीमी हवाले से, ठीक है। ये नए नए मौक़े जो हैं वो आपके दरवाज़े पे दस्तक दे सकते हैं। इंशाल्लाह। माली लिहाज से इंशाल्लाह आपकी आमदन में इज़ाफ़ा होता हुआ नज़र आ सकता है, और अगर आप इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से, उसमें भी इंशाल्लाह जो है वो फ़ायदा होगा। सिवाय स्टॉक मार्केट को ज़रा ध्यान में रखें, उसके अंदर बहुत सोच समझ के करें। जबकि आपकी जो अपनी ख्वाहिशात हैं वो पूरी करने के लिए, यानी जो आसाइशें हैं, ठीक है। घर है, गाड़ी है, इस तरह की कुछ चीज़ है, इस पे भी खर्च कर सकते हैं।
ذاتی زندگی میں جو کشش ہے اپنے اوپر توجہ دینا شروع کریں گے آپ، اور آپ کے ریلیشنز جو ہیں وہ بھی بہتر ہوں گے، دوستوں کے ساتھ، بزنس پارٹنرز کے ساتھ، لائف پارٹنرز کے ساتھ۔ ہاں، آپ کو ضد سے بچنا بہت زیادہ ضروری ہے، انا کو قابو میں رکھنا بہت زیادہ ضروری ہوگا۔ ٹھیک ہے، یہ ٹائم جو ہے نا ٹورینز کے لیے سنہری وقت ہے، اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اوکے، دوسرا جو برج ہے وہ ہے برج سرطان، کینسر۔ برج سرطان والوں کے لیے یہ وقت جو ہے سماجی اور مالی دونوں لحاظ سے انشاءاللہ اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ برج سرطان والوں کو لوگوں کے ساتھ مل کر کام کرنے سے فائدہ ہو سکتا ہے، اچھا، اور نئے مواقع بھی انشاءاللہ ان کے کافی زیادہ سامنے آ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مالی طور پہ دوستوں سے یا تعلقات والے لوگوں کے ذریعے آمدن کے امکانات جو ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں اور بہت روشن ہیں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، اضافی ذرائع جو ہیں آمدن کے وہ بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ ذاتی زندگی میں آپ کا جو سپورٹ سسٹم ہے، سہارا دینے والا جو نظام ہے، اللہ کی مہربانی سے وہ مضبوط ہوگا، انشاءاللہ، اور آپ لوگ اپنے آپ کو محفوظ محسوس کریں گے۔ آپ کے لیے بہترین مشورہ یہی ہے کہ لوگوں سے جڑے رہیں اور اپنے ریلیشنز جو ہیں ان کو مضبوط کریں۔ ٹھیک ہے، تیسرا جو برج ہے وہ ہے برج سنبلا، ورگو جس کو ہم کہتے ہیں۔ برج سنبلا والوں سے یہ عرض کروں گا کہ یہ تبدیلی کا جو ٹائم ہے نہایت مددگار انشاءاللہ ثابت ہوگا۔ آپ کی جو پیشہ ورانہ پروفیشنل لائف ہے اس میں ترقی کے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں، قوی انشاءاللہ، امکانات ہیں انشاءاللہ، نئی چیزیں سیکھنے کا موقع جو ہے یا مواقع وہ مل سکتے ہیں، بیرونی روابط آپ کے جو ہیں وہ آپ کو فائدہ دے سکتے ہیں، جو انشاءاللہ آپ کی کامیابی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مالی طور پر آپ کی آمدن جو ہے وہ مستحکم ہوتی جائے گی انشاءاللہ، انشاءاللہ، اور آپ کی بچت والا جو ایریا ہے اس میں تھوڑا سا اضافہ ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، خاص بات یہ ہے کہ آپ کی جو تھاٹ ہے اس میں کلیئرٹی، سوچ میں وضاحت جو ہے وہ انشاءاللہ ضرور آئے گی، اور آپ بہتر پلاننگ، بہتر منصوبہ بندی جو ہے اپنے گھر کے حوالے سے، اپنے پروفیشنز کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، کسی بھی واک آف لائف سے آپ کا تعلق ہے اس میں بہتر منصوبہ بندی آپ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ، تاہم ضرورت جو ہے وہ یہ ہے کہ ضرورت سے زیادہ سوچنے سے گریز کرنا ہے آپ نے۔ یہ جو ٹائم ہے لانگ ٹرم جو منصوبے ہیں ان کو شروع کرنے کے لیے ورگو والوں کے لیے بہترین ہے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، چوتھا برج جو ہے وہ ہے برج جدی، کیپریکون جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ یہ وقت جو ہے سورج کا جو داخلہ ہے برج ثور میں، برج جدی والوں کے لیے کامیابی اور استحکام انشاءاللہ لے کر آ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ محنتی لوگ ہیں، آپ کی محنت کا صلہ جو ہے وہ ملتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ آپ کے اختیار یا اختیارات میں اضافہ ہو سکتا ہے، قیادت، لیڈرشپ کے مواقع جو ہیں وہ مل سکتے ہیں، جو آپ کو اللہ کی مہربانی سے مزید پروگریس یا پروگریشن کی طرف لے کے جاتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ مالی لحاظ سے ترقی کے واضح آثار جو ہیں وہ نظر آتے ہیں۔ خاص طور پہ جو لوگ برج جدی والے کاروبار کر رہے ہیں ان کے لیے کاروباری وسعت کے امکانات کافی زیادہ اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے گا انشاءاللہ۔ ذاتی زندگی جو ہے برج جدی والوں کی، ان میں سکون ہے اور توازن ہے، یہ نظر آتا ہے۔ البتہ یہ ہے کہ ذہنی دباؤ جو ہے اس کو قابو میں رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ مستقل مزاجی جو ہے اس کو آپ نے برقرار رکھنا ہے، یہی جو ہے انشاءاللہ آپ کی کامیابی کا راز ہے، اس وقت سے فائدہ اٹھانے کا راز یہ ہے اوورال بھی اور اس وقت میں۔ پانچواں جو برج ہے وہ لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ ہے، پائسز ہے۔ یہ تبدیلی، یہ جو انٹر ہو رہا ہے نا سن ان ٹورس، یہ برج ہوت والے، پائسز والوں کی ایکسپریشن کی صلاحیت کو بڑھائے گا یہ وقت۔ اچھا، آپ کے جو برج ہوت والے ہیں ان کے خیالات میں کلیئرٹی، نکھار جو ہے وہ آتا جائے گا، اور آپ تخلیقی کام جو بھی کر رہے ہیں اس میدان میں آپ انشاءاللہ بھرپور کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، پیشہ ورانہ طور پہ اگر ہم دیکھتے ہیں، آپ جاب کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے نئے خیالات جو ہیں وہ آپ کو پروگریس کرنے میں، آگے بڑھنے میں ضرور مدد دیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، مالی لحاظ سے اگر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہوتی افراد جو ورک ایٹ ہوم کر رہے ہیں، ہوم بیسڈ کام کر رہے ہیں یا فری لانسنگ کر رہے ہیں، ان کے لیے ذرائع آمدن جو ہیں وہ بڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے گا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ آپ لوگوں نے، برج ہوت والوں نے یہ کرنا ہے کہ آپ اپنی جو توجہ یا فوکس ہے اس کو منتشر نہ ہونے دیں، اپنی صلاحیتوں کو، اپنی کیپیبلٹیز کو صحیح سمت میں جو ہے وہ استعمال کریں، تاکہ آپ اس ٹائم سے بہترین فائدہ اٹھاتے ہوئے بہترین نتائج حاصل کر سکیں۔
بالکل انشاءاللہ جی، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. 5 بروج کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ جی 5 بروج کو کس کس طرح سے کیا کیا کامیابیاں مل رہی ہیں. سورج کی انٹری ہے برج ثور میں اور اس سے 5 بروج کا بڑا فائدہ ہو رہا ہے. ڈاکٹر صاحب نے ڈیٹیل سے آپ کو بتایا کہ جی کس کس طرح سے کیا کیا فائدہ ہو رہا ہے. اللہ فائدہ دینے والا ہے جی. اللہ سے مانگیں، اللہ انشاءاللہ آپ کو علی آسانیاں پیدا کرے گا. ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے. اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. السلام علیکم.